बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। अपने रब से दोस्ती कर लो, यही वो ज़ात है जो कभी आपको तन्हा नहीं छोड़ती। सारी जिंदगी लगा दी तूने माल जमा करने में ए इंसान, मगर शायद तुझे भूल गया ना कफन में जेब है और ना कब्र में अलमारी। कहते हैं वक्त से पहले और किस्मत के बिना किसी को कुछ नहीं मिलता। अफसोस उनके पास वक्त नहीं और हमारे पास किस्मत नहीं। उनकी खामोशी से डरो जिनका आपने दिल दुखाया है, क्योंकि अगर उन्होंने कुछ कहा नहीं या किया नहीं तो बदले में अल्लाह जरूर करेगा। किरदार की बदबू महंगे से महंगे परफ्यूम से भी नहीं जाती। कोशिश करो जिंदगी का हर लम्हा अपनी तरफ से हर किसी के साथ अच्छे से अच्छा गुजारो, क्योंकि जिंदगी नहीं रहती पर अच्छी यादें हमेशा जिंदा रहती हैं। मोहब्बत करने वालों में और कुछ हो ना हो, लेकिन एक बात होती है, बेअदब नहीं होते, पत्थर जैसे सख्त नहीं होते। दिल दुखाओ किसी भी बदुआ नहीं देते। तूने देखा ही नहीं कभी साथ मेरे चल के, तूने देखा ही नहीं कभी साथ मेरे चल के, मैं हूँ तन्हाई का भी साथ निभाने वाला। इंसान जब अच्छा सोचता है तो अल्लाह खुद ही रास्ते बना देता है और मुश्किलें आसान कर देता है। दिल में आया था कोई जल्दी में था चला गया। औरत को अगर वक्त मोहब्बत एतमाद और सबसे खास चीज इज्जत दी जाए तो वो जान दे सकती है, मगर बेवफाई नहीं कर सकती। रिश्तों नातों की फिक्र करना छोड़ दो, जिसने जितना साथ निभाना हो वो उतना ही निभाएगा। जब पाँव में बाप की पगड़ी रख दी जाती है तो मोहब्बत के हाथों से हाथ छुड़ाने पड़ते हैं। फिर कोई बेवफा कहे या बेमुरफ़त, कुछ फर्ज निभाने पड़ते हैं। एक बीवी के लिए उसका शौहर ही कुल कायनात होता है। जुल्म और वालिदैन से बदसलूकी दो ऐसे गुनाह हैं जिनकी सजा अल्लाह दुनिया में ही दे देता है। अगर इस दुनिया में खुश रहना है तो ये बात जान लो, तुम्हारे रोने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है। जिंदगी में बड़ी से बड़ी बात पर भी हार ना मानने वाले लोग कभी बहुत छोटी सी बात पर टूट जाते हैं। मैं ऐसे माशरे को क्या नाम दूं जहाँ पे फिल्मों ड्रामों में मौजूद दर्द तकलीफ पे रोना आ जाता है, मगर असली जिंदगी में किसी के दुख दर्द को ड्रामा समझा जाता है। रात की खामोशी के आंसू जिद्दी बच्चे की तरह अपने रब की बारगाह में बात मनवा लेते हैं और अल्लाह इस लाडले की बात कभी रद्द नहीं करता। मुस्कुराहट की कीमत कुछ भी नहीं, लेकिन इसका नफा बहुत बड़ा है। ये एक लम्हा में गुजर जाती है, लेकिन अपनी मीठी याद हमेशा के लिए छोड़ जाती है। मर्द क्या है औरत के लिए जिंदगी का दूसरा नाम। बाप हो तो शफकत, भाई हो तो मुहाफिज, बेटा हो तो आंखों की ठंडक और शोर की सूरत में हो तो अल्लाह का सबसे कीमती तोहफा, जो शफीक भी है, हाफिज भी, सुकून भी और चैन भी। माँ बाप
دنیا کی ہر ٹھوکر برداشت کر سکتے ہیں سوائے اولاد کے ہاتھوں لگی ٹھوکر کے۔ میں نے ایک چیز پر غور کر کے دیکھا کہ میرے رب نے مجھے کبھی بھی میری ہمت اور برداشت سے زیادہ نہیں آزمایا، لیکن انسانوں نے مجھے ہمیشہ وہاں سے آزمانا شروع کیا جہاں میری ہمت اور برداشت کی حد ہوتی ہے۔ عورت کے پاس یہ صلاحیت ہے کہ وہ حالات کے تقاضے کے مطابق وہ اپنے والدین کا بیٹا بھی بن سکتی ہے اور اپنی اولاد کا باپ بھی۔ اچھے لوگوں کو آزمانے کی کوشش نہ کرنا، کیونکہ اچھے لوگوں کی مثال ہیرے جیسی ہے۔ جب تم انہیں ٹھوکر مارو گے تو ٹوٹیں گے نہیں، لیکن پھسل کر تمہاری زندگی سے دور چلے جائیں گے۔ مرد کی ذمہ داری ہے کہ وہ عورت کی عزت کرے، اور عورت کی ذمہ داری ہے کہ وہ عزت کرنے والی بنے۔ زندگی کے سفر میں ان لوگوں پر توجہ نہ دیں جو آپ کے راستے میں کھڑے تھے، بلکہ ان لوگوں کا سوچیں جو ہر مقام پر آپ کے ساتھ کھڑے تھے۔ جس کے ہاتھ میں قرآن ہو، زبان پر اللہ کا کلام ہو، نہ وہ دل بے سکون ہو سکتا ہے اور نہ وہ ہاتھ خالی ہو سکتا ہے۔ کبھی کبھار ہمیں خاموش رہنا پڑتا ہے، اس لیے نہیں کہ ہم ڈرتے ہیں، بلکہ اس لیے کہ ہم رشتے بحث سے زیادہ پیارے ہوتے ہیں۔ تھوڑی سی تھکاوٹ کے لیے نماز نہ چھوڑو اے مومن، ان سے کچھ سیکھ جنہوں نے جسم پر خنجر ہوتے ہوئے بھی آخری سجدہ نہیں چھوڑا۔ ایک دن میں نے اپنی ماں سے پوچھا، جن کی ماں نہیں ہوتی ان کے لیے دعا کون کرتا ہے؟ وہ بولی، دریا اگر سوکھ بھی جائے تو ریت سے نمی نہیں جاتی۔ جب اندر تک گہری خاموشی چھائی ہو تو باخدا خاموشی کے سوا ہر آواز تکلیف دیتی ہے۔ جس نے رجوع کیا وہ پا گیا، انا میں جو رہا وہ رہ گیا، جو تنہا رہا وہ فنا ہوا، نہ میں رہا نہ تو رہا، جو جھک گیا وہ سب پا گیا۔ وہ روح کبھی نہیں مرجھاتی جس کی پیاس قرآن پاک کی تلاوت سے بجھتی ہو۔ زبان سے معاف کرنے میں وقت نہیں لگتا، دل سے معاف کرنے میں عمریں گزر جاتی ہیں۔ اپنا سر اونچا رکھو کہ تم کسی سے نہیں ڈرتے، لیکن اپنی نگاہیں نیچی رکھو تاکہ پتہ چلے تم ایک باعزت گھرانے سے تعلق رکھتے ہو۔ اللہ کی حد توڑنے پر اللہ کچھ نہیں کہتا، مگر وہی حد آپ کو بے حد و بے انتہا توڑ دیتی ہے، اور پھر رب ہی ہوتا ہے جس سے رجوع کرنے پر وہ آپ کو جوڑتا ہے، اور تم رب سے بڑھ کر اپنا کسی کو نہیں پاؤ گے۔ مجھے کوئی پرواہ نہیں دشمن کی، بس مجھے نفرت ہے ان لوگوں سے جو دوستوں کے لباس میں منافق ہوں۔ کاغذ کی کشتی تھی، پانی کا کنارہ تھا، کھیلنے کی مستی تھی، دل یہ آوارہ تھا، کہاں آ گئے سمجھداری کے اس دل دل میں، وہ نادان بچپن بھی کتنا پیارا تھا۔ ہماری زندگی میں عمر کے ایک خاص حصہ کے بعد ہمیں نئے دوست بنانا، نئی چیزیں زندگی میں شامل کرنا عجیب لگتا ہے، حالانکہ یہ قدرتی عمل ہے اور انسانی فطرت ہے۔ کچھ لوگ اپنے آپ کو انسان نہیں فرشتہ سمجھتے ہیں، ان کے کام بھی فرشتوں جیسے ہیں، یعنی دوسروں کے گناہوں اور برائیوں کا حساب رکھنا۔ جب آپ کا دل
درد سے بھر جائے اور آنکھوں میں بے تحاشا آنسو آ جائیں تو اس رب سے چپکے چپکے باتیں کر لیا کریں۔ وہ سب جانتا ہے لیکن آپ سے سننا چاہتا ہے۔